ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں آج اللہ کے فضل و کرم سے نماز تراویح کے اندر دوسرے پارے کی مکمل تلاوت کی گئی ہے پارے کا نام آپ لوگ جانتے ہیں سیقول ہے اس پارے کے اندر 111 آیتیں اللہ کے فضل سے موجود ہیں ساری کی ساری آیتیں سورہ البقرہ کی ہیں کیا کیا مضامین کیا کیا ٹاپکس اللہ کی کون کون سی باتیں اس پارے میں موجود ہیں تو میں ایک چھوٹا لفظ کہوں گا کوزے میں سمندر کو بھر دیا گیا ہے ایک اردو کا محاورہ ہے آپ کی سمجھ سے شاید ذرا اوپر جا رہا ہے اردو میں کہتے ہیں بہت ساری باتوں کو اس پارے کے اندر اللہ پاک نے رکھا ہے ہر ایک بات کا حق تو ناممکن ہے اس مختصر سے وقت میں ضرور آپ کے حوالے کروں گا میں انشاءاللہ کون کون سی باتیں اس پارے میں موجود ہیں کبھی زندگی میں ضرورت پڑے تو پارہ نمبر 2 کھول کر ان آیتوں کو کھول کر پڑھیے گا زندگی کے بے شمار مسائل انشاءاللہ حل ہو جائیں گے پہلا لفظ 8 آیتیں شروع کی 140 پر 2 سے لے کر 150 تک اس لئے کہ 140 پر 1 آیتیں تو پہلے پارے میں تو آج کی پہلی آیت جو شروع ہونی چاہیے 140 پر 2 یہاں سے لے کر 150 تک 8 آیتیں صرف قبلے کے بارے میں اللہ نے پہلے قبلہ بیت المقدس کو پھر بیت المقدس سے ہٹا کر جو خانہ کعبہ کی طرف قبلہ کیا گیا ہے 8 آیتیں شروع کی الحمدللہ اس کے بارے میں پیش کی گئی ہیں انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد میں اس تعلق سے کچھ کہوں گا دوسری بات اگر آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو اللہ آپ کا ذکر کرتا ہے یہ قرآن کی آج کی آیت ہے فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا اور میری نعمتوں کا شکریہ ادا کرو کبھی بھی ناشکری کی زندگی مت کرو یہ دوسرا پیغام ہے آج کی نماز تراویح کا تیسرا پیغام دو بڑی چیزیں ہیں زندگی میں جب مجبور ہو جاؤ اللہ کی مدد کی ضرورت ہمیں پڑھے تو ہمیں کرنا کیا ہے دو بڑی باتیں آج کی نماز تراویح میں بطور تحفہ مسلمانوں کو دی گئی ہے استعینوا ذرا زور سے بالصبر والصلاة سبحان اللہ کیا بڑی بات ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة زندگی کی پریشانیوں کا حل زندگی میں جب آدمی جکڑ جائے کوئی راستہ سامنے نظر نہیں آتا ہے اللہ کی مدد چاہتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دو باتیں اس کے لئے بیان کی ہے آج کی نماز تراویح کے اندر شہید کا مقام اور جو بھی مسلمان ہے اس کے ساتھ پریشانی رہے گی ہمیشہ رہے گی اور جب پریشانی جب آتی ہے اس کی زبان پہ کون سے الفاظ نکلنے چاہیے اگر اللہ نے کسی کو علم دیا ہے چاہے وہ دینی علم ہو چاہے کوئی اور ہو خاص کر دینی علم اور وہ دینی علم ملنے کے باوجود چھپاتا ہے لوگوں کو بتاتا نہیں ہے ایسے انسان کا انجام کیا ہے آج کی نماز تراویح میں اللہ نے بیان کیا سبحان اللہ علم ملنے کے باوجود اسے جو لوگوں پر خرچ نہیں کرتے ہیں ان کا انجام بتایا گیا ہے اصل نیکی کسے کہتے ہیں بڑی نیکی کیا ہے آج کی نماز تراویح میں الحمدللہ 170 پر 7 آیت نمبر 177 کے اندر اللہ نے صحیح نیکی اور اس کا صحیح تصور اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے ہر آدمی کو چاہیے 183 آیت نمبر 180 پر 3 روزانہ اس کے پاس اس کی وصیت لکھی ہوئی ہو
वसीयत लिखना, डीड लिखना, मरने के बाद की जिंदगी, अगर मैं मर जाऊं तो क्या किया जाए, ये लिख के रखना। आज की नमाज तरावी में अल्लाह पाक ने सुभान अल्लाह 180 पर 3 आयत नंबर में इन लफ्जों के साथ अल्लाह ने बताया है कि कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़र अहदकुमुल मौत, अगर मौत कभी भी आ सकती है इंसान को, इसलिए जब मौत आए उससे पहले आदमी को चाहिए कि वो वसीयत लिख के रखे। सुभान अल्लाह, इसके बारे में अगर अल्लाह ने मौका दिया तो मैं कुछ कहूंगा। फिर आयत नंबर 180 पर 3 से 180 पर 7 तक जो रोजे फर्ज किए गए हैं, वो फर्ज क्यों किए गए हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह बताया है। मियां बीवी का रिश्ता क्या है, क्या लफ्ज अल्लाह के पास शौहर और बीवी का रिश्ता क्या है, उसका मकाम क्या है। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, वो तुम्हारे लिए लिबास है तुम उसके लिए लिबास हो। अल्लाहु अकबर, ये आज की नमाज तरावी का एक टुकड़ा है। हज कैसे करना है, हज की कितनी किस्में हैं, हज में कौन सी दुआएं मांगनी है, आज की नमाज तरावी में बता दिया गया। हम मुसलमानों से अल्लाह ने कहा है आधा ईमान अपनाओ और आधा छोड़ दो, ऐसा मत करो। तुम्हारे लिए जो अच्छी चीजें लगती हैं वो तो अपना लो, और जो मुश्किल मुश्किल बातें नजर आती हैं वो छोड़ दो, तो तुम सही माने में मुसलमान नहीं हो। आयत नंबर 208 में अल्लाह ने कहा पूरी तरह अंदर आओ, किसके अंदर, पूरी तरह अंदर आओ, आधा अंदर आधा बाहर नहीं। उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा, मुकम्मल मुसलमान बनो, आधा तीतर, जोर से तुम बोलो अब, आधा तीतर आधा बटेर मत बनो। ये 208 नंबर की आयत है। फिर रब ने ये सवाल किया है हमसे, हमें जवाब देना है। हम हसीब तुम, क्या समझते हो तुम, ऐसा लफ्ज है, क्या समझते हो, तुमने सुना अभी नमाज तरावी में, हम हसीब तुम अंतदखुलुल जन्ना, जन्नत में ऐसे ही चले जाओगे। जन्नत में जाने के लिए रास्ता बड़ा खतरनाक है, पहले लोगों को भी आजमाया गया, तुम्हें भी आजमाया जाएगा, उन्हें भी तकलीफें मुसलमानों को आई हैं, तुम्हें भी आएंगी। जब तुम्हें आती हैं परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये ऊपर से सुन्नत चली आ रही है। अल्लाहु अकबर, समझे आप, मुझे तो लगता है कि ये सब मेरे लिए कहा जा रहा है। इस दुनिया में मेरा लफ्ज क्या है, 215 नंबर की आयत। इस दुनिया में हमारे माल का सबसे ज्यादा मुस्तहिक कौन है, अल्लाह ने जवाब दिया है। आप मेरी बात समझे नहीं समझे शायद, इस पूरी दुनिया के अंदर हमारे माली ताउन का सबसे ज्यादा मुस्तहिक कौन है, किसके ऊपर हमें माल खर्च करना चाहिए, तौहीद, वालिदैन, इख्तलफ अल उलमा, हर जगह इख्तलाफ जी। अल्लाह ने जवाब दिया, इधर उधर झांकने की जरूरत ही नहीं है। आयत नंबर 215 में रब का जवाब है, तरतीब रब ने दी, 1, 2, 3, 4, 5 ये नंबर वन लोग हैं, इन पर तुम्हारा माल खर्च करो। इंशाल्लाह ये बोलूंगा ही जरूर, अगर भूल जाऊं तो याद दिलाना इंशाल्लाह ताला, ठीक है। इसके बाद कौन सी लड़की से निकाह करना है, निकाह कौन सी लड़की से करोगे तो जिंदगी अच्छी गुजरेगी। नमाज तरावी में 220 पर 1 आयत नंबर, कौन से लड़के को लड़की देना है, कैसे लड़के को हमारी बच्ची के लिए लड़का तलाश करना है, रब ने कुरान में कहा वला तनकहुल मुशरिकत हत्ता युमिन। सुभान अल्लाह, अल्लाह का लफ्ज है, मुशरिक औरत से कभी निकाह मत करो, ये वो इतनी खूबसूरत क्यों ना हो कि तुम ताज्जुब में पड़ जाओ उसे देखकर, अगर उसमें शिर्क पाया जाता है तो तुम्हारी जिंदगी अच्छी गुजरेगी नहीं। मुशरिक लड़के को कभी लड़की ना दो, चाहे वो कितना भी टैलेंटेड क्यों ना हो, ये रब का ये है। और आखिर में अल्लाह कहता है अल्लाह तुम्हें जन्नत की तरफ बुला रहा है और तुम आग की तरफ बुला रहे हो। सुभान अल्लाह, कैसे शादी करना है, तलाक देना कैसा है, तलाक की इद्दत कितनी है, इला की इद्दत कितनी है, खुला किसे कहते हैं, खुला मैं इसीलिए बोला, अगर आज की आयतों को समझ लोगे लाखों मसले मुसलमानों के हल हो जाएंगे इंशाल्लाह, हजारों में नहीं। अगर आदमी ने गुस्से में 3 बार किसी को तलाक पुकार दिया, यह मजाक बना रखा है लोगों ने, उसकी शादी किसी और मर्द से की जाए फिर उसे निकालकर इसके साथ शादी की जाए। पढ़ो आज दूसरा पारा, पारा नंबर 2 पढ़ो, तलाक के अहकामात, खुला के अहकामात, इला के अहकामात, और अगर दूध पिलाने की इद्दत, और अगर किसी का शौहर मर जाए कितने दिनों तक उसकी इद्दत, ये सारे अहकामात आज की नमाज तरावी के अंदर मौजूद हैं। और 2 ऐसे वाकियात, बल्कि 3 अब तक कल के और आज के पारे में वाकियात गुजरे हैं। इस दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को मार के दोबारा जिंदा किया है, कहां बोल रहा हूं मैं, इसी दुनिया में
سورہ بقرہ میں پانچ واقعات ہیں، چار انسانوں کے واقعات اور ایک پرندے کا واقعہ، چار انسانوں کے ایک پرندے کا واقعہ اس دنیا میں اللہ نے مار کے مردہ کر کے دوبارہ اسے زندہ کر کے بتایا ہے نبیوں کے زمانے کے اندر، اس میں سے ایک واقعہ آج کی نماز تراویح میں بھی گزرا ہے سبحان اللہ. اور آخر میں تین بڑے نام، اس کے ساتھ آج کا پارا ختم، طالوت جالوت، ایک تم بولو، ایک داؤد علیہ السلام، طالوت جالوت اور داؤد، یہ خلاصہ ہے جو میں نے تمہارے سامنے رکھا ہے. خلاصے کے لیے کم سے کم 10 منٹ میرے چلے جاتے ہیں، کبھی کبھی میں سوچتا ہوں یہ خلاصہ بولوں یا کچھ اہم اہم چیزیں بول کر گزر جاؤں. مجھے امید ہے انشاءاللہ جو میں چھوڑ دوں گا آپ زندگی میں کبھی نہ کبھی ضرور انشاءاللہ اسے پڑھیں گے. انشاءاللہ بولو بھائی، پڑھیں گے نا انشاءاللہ. میں نے بتا دیا ہے اس میں یہ معنی پایا جاتا ہے، آپ انشاءاللہ پڑھنے کی کوشش کرو. پہلی چیز، اگر ہمیں 19 سال یہاں درس دیا ہوں وہ رب کے کرم سے دیا ہوں. میں نے 19 سال بھی یہ کہا ہے، 19 سال بھی میں نے یہ کہا ہے کہ قبلہ جو تبدیل کیا گیا ہے، واقعہ آپ جانتے ہیں الحمدللہ، مجھے وہ واقعہ ریپیٹ نہیں کرنا ہے آپ کے سامنے. 16 مہینے 17 مہینے اس سے پہلے کی ایک چیز آپ کو میں بتا دوں، نماز مدینے میں فرض ہوئی یا مکے میں فرض ہوئی؟ جی کتنا ڈاؤٹ ہے تم لوگوں کو، نماز مکے میں فرض ہوئی یا مدینے میں فرض ہوئی؟ جی یا تو نیند کا غلبہ ہے یا تو گرمی کی شدت ہے یا تو روزہ لگ گیا ہے. کہاں فرض ہوئی نماز؟ مکے میں. جی معراج مکے میں ہوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں نماز کہاں پڑھتے تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں جب نماز پڑھتے تو کہاں پڑھتے تھے؟ خانہ کعبہ کے اندر ہی. کون سی جگہ کھڑے ہوتے تھے؟ جی میں عربی میں ایک لفظ پڑھتا ہوں، علماء نے لکھا ہے فکان بمکہ، جب اللہ کے رسول مکے میں تھے، یصلی بین الرکنین، دو رکنوں کے بیچ میں نماز پڑھتے تھے. کہاں پڑھتے، کہاں نماز پڑھتے تھے؟ ایک رکن ہے حجر اسود کا، دوسرا رکن کا نام کیا ہے؟ رکن یمانی. کیا؟ رکن یمانی، یمن کی طرف ہے. دو رکن کے بیچ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ چھوڑ کر مکہ چھوڑ کر مدینہ آئے، آپ نے اپنا قبلہ کیا، آپ جانتے ہیں، یہ مجھے ریپیٹ نہیں کرنا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. 16 مہینے 17 مہینے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف رخ کر کے آپ نے الحمدللہ نماز پڑھی. آپ کی خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ خانہ کعبہ کی طرف قبلہ کر دے، مگر نبی کی خواہش پر کچھ نہیں ہوتا ہے، اللہ کے حکم پر سب کچھ ہوتا ہے. قرآن مجید کا ایک لفظ ہے قد نرا تقلب وجہک فی السماء، پہلی رکعت کی آیت ہے، قد نرا ہم دیکھ رہے ہیں، تقلب وجہک فی السماء، تم بار بار چہرہ آسمان کی طرف اٹھاتے ہو، تمہاری خواہش ہے آسمان سے کوئی وحی آ جائے اور قبلہ ادھر کے بجائے الحمدللہ ادھر ہو جائے. آپ جانتے ہیں حالت نماز کے اندر، جو حدیث میرے سامنے موجود ہے، برائے ابن عازب کی حدیث ہے، صحیح بخاری کے اندر الحمدللہ یہ حدیث موجود ہے، یہ میں بتاؤں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ. اور تین باتیں تحویل قبلہ کی روشنی میں، اس کے ضمن میں میں آپ کے حوالے کروں گا ایک شرط کے ساتھ، کیا آپ ان باتوں پر عمل کریں گے انشاءاللہ؟ قبلہ تحویل ہو گیا الحمدللہ، جو بھی آدمی مدینہ جاتا ہے مسجد قبلتین، ایک مسجد ہے جو دو قبلوں کی طرف ایک ہی نماز پڑھی گئی ہے، وہ بھی آپ دیکھ کر آتے ہیں. حالت نماز میں اللہ کا حکم آیا آپ اپنا رخ بیت المقدس کی طرف سے ہٹائیں اور اپنا رخ خانہ کعبہ کی طرف کر لیں، آپ نے اسی نماز میں کر لیا. ہم سبھی لوگ الحمدللہ اس چیز کو جانتے ہیں. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رخ بدل لیا، یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر انگلی اٹھائی، آپ پر اعتراض کیا، اس کا جواب ہے پارہ نمبر 2 کی پہلی آیت، اس کا جواب ہے. نبی پہ انگلی اٹھائی گئی تو اللہ نے جواب دیا، سیقول السفہاء من الناس، یہ بے وقوف کہتے ہیں. کیا معنی ہے؟ سفہاء بے وقوفوں کو بولتے ہیں، یہ بے وقوف کہہ رہے ہیں سیقول السفہاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، کس چیز نے نبی کو پھیرا ہے اس قبلے سے جس پر نبی تھے. میری بات سمجھ میں آئی بھائی؟ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے. اس قبلے کے حکم میں تین باتیں اللہ نے میرے سے اور آپ سے کہی ہیں. حکم تو آ گیا ہے، اللہ کے رسول نے چہرہ بھی پھیر لیا، قبلہ تبدیل بھی ہو گیا، رب نے ہمیں تین باتیں کہی ہیں، عمل کرنا زندگی بھر انشاءاللہ. پہلی بات،
جیسے اللہ نے قبلے کو ساری دنیا میں مقدس بنایا ہے، بنایا نہیں بنایا، خانہ کعبہ سے بہتر کوئی چیز ہے؟ وہ مرکز ہے ہمارا الحمدللہ، وہ قبلہ ہے ہمارا، وہ ہمارا مرکز ہے. سنو غور سے، جیسے خانہ کعبہ کو، اے مسلمانوں، اے امت مسلمہ کے لوگوں، جیسے خانہ کعبہ کو اللہ نے ساری دنیا کا مرکز بنایا، قبلہ بنایا، اسی طرح ساری امتوں کے اندر اس امت کو اللہ تعالیٰ نے سب سے افضل بنایا ہے. میری بات سمجھ میں آئی؟ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، جیسے ہم نے خانہ کعبہ کو بہتر بنایا ہے، اے امت وسط ہم نے تم کو سب سے بہتر بنایا ہے. آج ہمیں اپنے آپ کو پہچاننا ہے، آج کے درس میں بیٹھ کر ہم کون سی امت ہیں، ہمارا مقام کیا ہے، ہمیں اللہ نے کیا مقام دیا ہے. میں انگلیوں پر گناتا ہوں، آپ ذہن میں رکھیں اور پھر سوچیں کہ آج ہم ایسے ہیں کیا؟ اگر نہیں ہیں تو پھر کیوں نہیں ہیں؟ آپ یاد رکھیں ہم کون لوگ ہیں، نبیوں کے لیے گواہی دینے والے. کون لوگ ہیں ہم؟ ہم کون لوگ ہیں؟ نبیوں پر ہم گواہی دیں گے انشاءاللہ. اللہ نے اتنا بڑا مقام ہمیں دیا ہے، سبحان اللہ. میں نے کچھ چیزیں اس امت محمدیہ کے لیے نوٹ کی ہیں، سب سے بہترین امت. دوسری بات، نبیوں کی گواہی کے ساتھ ساتھ ایک لفظ کہتا ہوں، آپ عمل کرنا اس پر انشاءاللہ. حدیث پڑھ کر کہتا ہوں ورنہ بات میری ہو جائے گی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، حدیث اس طریقے سے ہے، آپ عمل کرنا انشاءاللہ. زندگی میں یہ چیز بار بار تمہارے میرے سامنے آتی ہے. حضرت عمر کے پاس ابو الاسود بیٹھے تھے، ایک جنازہ حضرت عمر کے سامنے سے گزرا. فاتنا علی صاحبہ خیر، تو اس جنازے پر لوگوں نے تعریف کی، یہ اچھا آدمی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا وجبت، وجبت، اس کے لیے واجب ہو گئی. پھر دوسرا جنازہ گزرا تو لوگوں نے اس کی برائی بیان کی، حضرت عمر نے کہا اس پر واجب ہو گیا. فقال ابو الاسود، ابو الاسود نے حضرت عمر نے عمر سے پوچھا کیا چیز واجب ہو گئی ہے. حضرت عمر نے کہا ما وجبت یا امیر المؤمنین، قلت کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عمل کریں گے جی انشاءاللہ. میں نے آج بھی کچھ لوگوں کو دیکھا ہے، بڑے لوگ ہیں، قوم کے بڑے لوگ ہیں، لیکن مرے ہوئے لوگوں کے بارے میں برائی بیان کرتے ہیں، آج بھی کرتے ہیں. اللہ کے لیے جو مر چکا ہے اس کی برائی بیان مت کرو، جو مر چکا ہے اس کی برائی بیان مت کرو. عمر کہتے ہیں میں نے ویسے کہا جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. کیا کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ ایوما مسلم، کوئی بھی مسلمان مر گیا، شہید لہو اربع، چار مسلمان اگر اس کی گواہی دیے. کتنے؟ چار مسلمان اس کی گواہی دیے، چار مسلمانوں کی گواہی پر اللہ اسے جنت میں داخلہ دے گا. ادخلہ اللہ الجنہ، سبحان اللہ، ہو گیا. فقال فقلنا والثلاثہ، حضرت عمر کہتے ہیں تین دیے تو اللہ کے نبی، چار نہیں دیے کسی کو، تین آدمی گواہی دیے تو کیا؟ قال والثلاثہ، اگر تین بھی دیے تین پر بھی اللہ جنت میں داخل عطا فرمائے گا. پھر حضرت عمر کہتے ہیں ہم نے اللہ کے رسول سے پوچھا، اسنان، دو آدمی گواہی دیے صرف، یہ آدمی اچھا تھا، یہ مرنے والا آدمی اچھا تھا، دو آدمی گواہی دیے. وہ اسنان، نبی نے کہا اگر دو بھی گواہی دے دیں گے، سبحان اللہ، اللہ اس کے بدلے اسے جنت میں داخل عطا فرمائے گا. ہم مسلمانوں کی گواہی اتنی بڑی ہے، اس کی بنیاد پر کسی دوسرے مسلمان کے جنت کا فیصلہ ہوتا ہے. کریں گے انشاءاللہ، کریں گے انشاءاللہ. کیا مقام ہے ہمارا، سبحان اللہ. دوسری چیز، تیسری چیز ہمارے بارے میں، یہ تحویل قبلہ کے تعلق سے جو کہا گیا ہے، آدھی جنت یہ امت کے لیے اللہ نے بنائی ہے. کتنی؟ آدھی جنت، تیسرا مقام ہے ہمارا. چوتھا مقام، یہ پہلی بار جب میں نے پڑھا تو مجھے لگا یہ حدیث ضعیف ہے، جب میں نے گہرائی سے تحقیق کی، میں نے ایک مدنی عالم سے سنا پہلی بار تمکور کے جلسے کے اندر، ایک مدنی عالم کہہ رہے تھے، مجھے تب بھی لگا یہ ضعیف ہے، مگر جب میں نے تحقیق کی 100% صحیح حدیث ہے. شیخ البانی نے اس کو حسن قرار دیا ہے. پورے جنتی ہوں گے، جتنے بھی جنتی ہیں 120 صفحے ہوں گی ان کی. کتنی؟ کتنی؟ اللہ سے دعا کرو وہ 120 صفوں میں میں اور آپ رہیں. اللہ سے دعا کرو. قیامت کے روز کتنی صفحے؟ 120. 80 صفحے، 80، 120 میں 80 جو صفحے ہیں وہ صرف اس امت کی ہوں گی، باقی 100,000 سے زیادہ جو انبیاء ہیں 40 صفحے ہی ہوں گی ان کی. یہ حدیث ترمذی میں موجود ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے. پانچویں چیز،
اس امت کے بارے میں 70,000 لوگوں کی حدیث آپ جانتے ہیں، بغیر عذاب کے بغیر حساب کے جائیں گے۔ چھٹی چیز سبحان اللہ، سب سے پہلے پل صراط پار کرنے والی جو امت ہے امت محمدیہ ہوگی۔ آخری بات اس امت کے بارے میں جو نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، جنت کا دروازہ سب سے پہلے اسی امت کے لیے کھولا جائے گا۔ میرا سوال ہے، اتنی بڑی امت، اتنی اس کی فضیلتیں موجود ہیں، آج اس قدر ذلیل کیوں ہے؟ گاجر مولی کی طرح کیوں کٹی جا رہی ہے؟ ہر آدمی کیوں ٹیڑی نگاہ سے اس امت کو دیکھ رہا ہے؟ خانہ کعبہ کے لیے مثال دے کر اللہ نے ہمیں بیان کیا ہے، آج یہ قوم برباد کیوں ہے؟ کیا یہ سوال نہیں بنتا ہمارا؟ ایسے ہی درس دے کے اٹھ کے چلا جاؤں میں؟ کیوں برباد ہے بھائی؟ اتنی بڑی قوم، اتنی بڑی امت جس کی 80 صفحے موجود ہیں، آج اتنی ذلیل کیوں ہے میرے بھائی؟ نہیں بولیں گے؟ چلو آگے بڑھتا ہوں انشاءاللہ تعالی۔ یہ پہلا سبق ہے تحویل قبلہ کے اندر، اللہ تعالی یہ سبق ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ 10 منٹ کے قریب قریب وقت ہمارا ہے، دو تین اچھی باتیں اس میں سے انشاءاللہ ہم پڑھ لیتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھوں گا، یہ دو باتیں کون سی بولوں اتنی باتوں میں سے جو میں نے آپ کو بتایا ہے؟ خاموش، میں نے اتنا بتایا نہیں کہ پارے میں یہ ہے یہ ہے پلا ہے پلا، ایک دو باتیں بولو انشاءاللہ وہی بول کر بات ختم کرتا ہوں۔ جی، علم کو چھپانا، ایک صاحب کہتے ہیں علم کو چھپانا، ادھر سے قبلے کے بارے میں اور بولو، مال کس پہ خرچ کرنا، واقعی مال بڑا اہم ہے۔ جی مال بڑا اہم ہے، اس لیے مال کا سوال تو آنا ہی چاہیے۔ جی دو بھائی دو باتیں بولے، اور کوئی انشاءاللہ؟ جی نکاح نہیں، ہاں یہ نکاح کے بارے میں، جزاک اللہ خیر بیٹے، ٹھیک ہے، بارک اللہ فیکم۔ مال کس پہ خرچ کرنا، اگر میں سب کا سنتا رہوں گا تو میں ذرا کنفیوز ہو جاؤں گا، اس لیے دو باتیں اہم میں ہی نکال کر اس میں سے آپ کے سامنے بول کر اس درس کو انشاءاللہ میں ختم کر لیتا ہوں۔ میری نگاہ میں ایک اہم چیز ہے آج، وہ ہے کیا کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی۔ مجھے یہ زیادہ ضروری دکھتا ہے، مال سے یہ زیادہ ضروری دکھتا ہے مجھے۔ آج ہم پریشان ہیں، ہم بیٹھے ضرور ہیں، سکون سے روزہ رکھ رہے ہیں الحمدللہ، مگر ہمارا دل مار رہا ہے، حالات بڑے خراب ہیں۔ کیا کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی اور انشاءاللہ اللہ مسلمانوں کو اٹھا کے کھڑا کرے گا، مجھے یہ بولنا ہے آپ کے سامنے، سنیں گے اس کو انشاءاللہ۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، پہلی چیز اس کے لیے دماغ میں رکھو انشاءاللہ تعالی۔ تین سٹپس میں تمہارے سامنے کہتا ہوں، میرے ساتھ اسے دوہرا لو۔ زندگی بذات خود امتحان ہے، کیا کیا لفظ ہے میرا؟ زندگی بذات خود امتحان ہے، اگر میرا لفظ فصیح ہو گیا ہے سمجھنے کی کوشش کرو۔ یہ زندگی خود ہمارے لیے ایک امتحان ہے، یہاں ہم مزے اڑانے کے لیے نہیں آئے ہیں، اللہ کا امتحان دینے کے لیے آئے ہیں، یہ سوچ کے بیٹھو، پہلی چیز ذہن میں رکھ لو۔ دوسری بات، مسلمان کے لیے بالخصوص یہ زندگی قید خانہ ہے، دوسری چیز، ٹھیک ہے۔ تیسری چیز، مسلمانوں میں جو زیادہ تقوی والا ہے، اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہے، اس کے لیے زیادہ پریشانیاں ہیں، حدیث سے یہ بھی ثابت ہے، جتنا زیادہ نیک ہوگا پریشانی اس کے اوپر اتنی زیادہ آئے گی۔ تین سٹپس میں نے تمہارے سامنے کہیں، اسے زندگی میں کبھی بھلانا نہیں انشاءاللہ تعالی۔ زندگی بذات خود امتحان ہے، پہلے نمبر پر اگر آپ مسلمان ہیں آپ کے ساتھ پریشانی جڑی ہوئی ہے۔ تیسری چیز، آپ اگر تقوی والے ہیں تو آپ کے ساتھ زیادہ پریشانی آئے گی، آپ کو زیادہ آزمایا جائے گا، اور جب آزمائش آئے گی تو ہمیں کرنا کیا ہے، اللہ کی مدد ہمیں کیسے حاصل کرنا ہے، میں نے نوٹ کیا ہے۔ جب بھی آدمی پہ پریشانی آتی ہے، آدمی کی چار حالتیں ہوتی ہیں، کتنی؟ جب کوئی پریشانی آتی ہے آدمی کی چار حالتیں ہوتی ہیں، ہر میرا بھائی جو یہاں بیٹھا ہے اپنے آپ کو ٹٹولے، اپنے آپ کو تلاش کرے، میں یہ چار میں کہاں کھڑا ہوں انشاءاللہ۔ سب سے پہلے اکثر لوگ پریشانی کے وقت میں ناراض ہوتے ہیں، کیوں آئی پریشانی، میں کس کا کیا بگاڑا، میں بولتے نہیں بولتے ہیں۔ پریشانی کے وقت میں اکثر لوگ، مرد ہوں کہ عورتیں ہوں، اکثر لوگ کبھی کبھی زبان سے اللہ کے بھی خلاف باتیں نکل جاتی ہیں ناراضگی میں، بھائی میں جو بول رہا ہوں بنا کے بولوں یا چل رہا ہے، یہ پہلا لفظ ہے۔ دوسرا، کچھ لوگ ہیں صبر کریں گے، بھی انشاءاللہ پریشانی آئی ہے انشاءاللہ صبر کریں گے، حالات اچھے ہوں گے انشاءاللہ تعالی، یہ سیکنڈ نمبر پر، ٹھیک ہے۔ تیسرے نمبر پر آدمی راضی ہو جاتا ہے، سبحان اللہ،
اگر یہ اللہ کے راستے میں پریشانی آ رہی ہے مجھے یہ پریشانی قبول ہے. یہ صحابہ تھے, اسی لیے ان کو کہتے ہیں اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں, یعنی اللہ جو پریشانی دے گا اس پر وہ راضی ہیں الحمدللہ. یہ ذرا مقام اونچا ہو گیا. تیسرا مقام, چوتھا مقام, پریشانی میں پریشانی پر اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس پر کیا کیا بول کو دماغ خراب کر رہی تمہیں. پہلا رضا ہم کیا بولے ہمیں, ناراضگی. دوسرا کیا بولا, صبر. تیسرا کیا بولا ہمیں, جی رضامندی. چوتھا کیا بولا ہمیں, یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اچھے اچھے مصیبت میں غصے کے وقت میں ان کی حالت سمجھ میں آ جاتی ہے جناب کتنے پانی میں ہیں. صبر اگر نہیں ہے آدمی میں وہ بچے سے چھوٹا آدمی ہے. اللہ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ پریشانی کے وقت میں اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنائے, اللہ ہمیں رضامند آدمی بنائے, اللہ تعالیٰ ہمیں شکریہ کرنے والا بنائے. ایک چھوٹی چیز آپ کو بتا کر بات آگے لے کر جا کر میں انشاءاللہ اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ میں نے 10 بار یہ واقعہ تمہارے سامنے کہا ہے. یہ 100 سال کے ایک بڑے عالم گزرے ہیں, ان کا نام ہے شیخ البانی رحمہ اللہ. مسجد کے اندر عشاء کے بعد درس دے رہے تھے, ان کے ایک بیٹے عبد المصور باپ سے اجازت لیے اور کار لے کر نکل گئے. کچھ دیر میں ایک آدمی دوڑتا ہوا آیا, شیخ البانی رحمہ اللہ سے کہا ابھی جو بچہ تمہارا کار لے کر گیا ہے مدینے کی ایک کھائی میں اس کی کار نیچے گر گئی ہے اور وہ اس کا حادثہ ہو گیا ہے, وہ آکسیڈنٹ کا شکار ہو گیا ہے. شیخ البانی مائک میں درس دیتے دیتے, آپ کو تعجب ہوگا درس میں شیخ بن باز بھی بیٹھتے تھے, درس میں شیخ بن باز بھی بیٹھتے تھے, درس دیتے دیتے شیخ البانی رحمہ اللہ کی زبان سے لفظ نکلا الحمدللہ. کیا لفظ؟ بیٹے کا حادثہ ہوا ہے, ایکسیڈنٹ ہوا ہے, اس کے راوی کوئی دوسرے آدمی نہیں ہیں, ان کے ہی شاگرد جو اس وقت ان کے پاس پڑھ رہے تھے. کچھ دیر کے بعد درس ہونے کے بعد شیخ سے جا کر پوچھے, شیخ اس موقع پر بچے کے ایکسیڈنٹ پر آپ کو پڑھنا چاہیے تھا انا للہ و انا الیہ راجعون, آپ نے الحمدللہ کیوں پڑھا؟ شیخ نے بڑا اچھا جواب دیا, پوری زندگی جب تک میری ہے میں انشاءاللہ عمل کروں گا. آپ بھی عمل کریں گے انشاءاللہ, عمل کریں گے انشاءاللہ. شیخ نے کہا میرے کئی اولاد ہیں, کئی لڑکے ہیں اور کئی لڑکیاں ہیں الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب میں ایک بچے کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا ہے, باقی بچے میرے محفوظ ہیں, اس پر میں اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. 40 سال تک شوگر نہیں ہے, 40 سال کو شوگر آئی ہے, اللہ شکر ہے تیرا 40 سال تک تو نے اچھا رکھا ہے, اس لیے کہ پیدائشی بچے کو شوگر ہے, پیدائشی. یہ سوچ بدلے, ہم سوچ بدلیں انشاءاللہ زندگی بدل جائے گی. یہ مصیبت کے وقت میں کرنے کے کام ہیں, کیا کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی. میں آپ کے سامنے انگلیوں پر گنا کر اس مختصر سے درس کو انشاءاللہ ختم کر لیتا ہوں. سب سے پہلے نماز پڑھیں انشاءاللہ. کیا کریں؟ نماز. انگلیوں پر گنائیں انشاءاللہ, پڑھیں. آپ اللہ کے لیے پڑھیں. میں نے اس سے پہلے بھی مثال دی ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کو ایک آدمی نے آ کر کہا تمہارا بھائی مر گیا ہے. ابن عباس کنارے گئے, اونٹ کو ایک درخت کے نیچے باندھے, 2 رکعت نماز پڑھے, کہا اللہ کا حکم ہے جب پریشانی آتی ہے اللہ کی مدد نماز سے آئے گی انشاءاللہ. کہاں سے پڑھیں انشاءاللہ؟ پڑھیں گے عین پریشانی کے وقت میں. اگر بیوی آپریشن تھیٹر میں ہے تو نماز میں کھڑا ہو جا بھائی, اگر ماں آپریشن تھیٹر میں ہے تو نماز میں کھڑا ہو جا انشاءاللہ. یہ سنت ہے, بخاری کی حدیث ہے. بادشاہ حضرت ابراہیم کی بیوی کو پکڑنے کی کوشش کر رہا ہے, ابراہیم نماز میں کھڑے ہو جاتے اور ہاتھ وہاں جاتا ہی نہیں, ہاتھ شل ہو جاتا ہے, ہاتھ گر جاتا. بخاری میں ہے, یہ ادھر ادھر نہیں ہے. نماز کی بڑی طاقت ہے, اللہ کی مدد فوراً آتی ہے نماز پڑھنے سے انشاءاللہ. پہلے نمبر پر. دوسرے نمبر پر صبر کریں انشاءاللہ. کیا کریں؟ صبر کریں گے تو ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ آئے گی. آپ کی زندگی میں تجربہ ہوگا انشاءاللہ. خاص طور سے میرے بھائیوں, یہ جو تکلیفیں آج آ رہی ہیں, پریشانیاں آ رہی ہیں, حجاب کا مسئلہ ہو, حلال کٹ کا مسئلہ ہو, اور ان کے لسٹ میں کتنی باتیں انہوں نے بنا رکھی ہیں, ایک ایک کر کے ہمارے سامنے آتی رہیں گی. اللہ نے اس کا جواب ہمیں دیا ہے, جب یہ تمہیں ستائیں گے تم یہ کام کرو انشاءاللہ, یہ کچھ نہیں کر پائیں گے. اللہ کہتا ہے یہ کچھ نہیں کر پائیں گے, یہ تمہیں ستانے کی کوشش کریں گے, مگر تم اس کا جواب ایسے دو, اللہ نے جیسے کہا ہے ویسا جواب دو انشاءاللہ. میں ایک آیت پڑھتا ہوں, ترجمہ غور سے سن لو, اللہ کا جواب ذہن میں رکھ لو. زیادہ الٹی سیدھی حرکتیں اللہ کے لیے مت کرو. لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, تمہیں ضرور آزمایا جائے گا تمہارے مالوں میں, تمہاری جانوں میں. تمہارے مال وہ ہڑپ کرنے کی کوشش کریں گے, کاروبار کو ختم کریں گے,
जान की वो मारने की कोशिश करेंगे। अल्लाह कहता है लतुबलउन फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम ولتسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذن كثيرا। ऐसे ऐसे स्टेटमेंट देंगे जिससे तुम्हारा कलीजा मुंह को आ जाएगा। अल्लाह के खिलाफ, रसूलुल्लाह के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ बातें करेंगे, तुम्हें तकलीफ होगी, तुम्हें तकलीफ होगी। ऐसे मौके पर मुसलमानों ये काम करो। कौन कहता है, कौन कह रहा है? करेंगे इंशाल्लाह। कौन कौन करेगा भाई? मेरा भाई, अल्लाह जज़ाए खैर दे मेरे नौजवान साथियों को। وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا। तीन लोग दुनिया में तुम्हें तकलीफ दूंगी, अल्लाह कहता है। एक अहले किताब यहूद और नसारा, और एक मुशरिकीन ये कुफ्फार, ये तीनों सताएंगे तुम्हें। अदन का वइन तस्बिरु, सब्र से चलो। क्या करो? बकने दो बकने वालों को, जो बोलना है बोलने दो। वो तत्तकु, अपनी जिंदगी में तकवा लेकर आओ, तुम सही हो जाओ। दो काम, सब्र करो और तकवा लेकर आओ इंशाअल्लाह। अल्लाह कहता है ये हिम्मत वालों का काम है, ऐसा करो, अल्लाह उनके लिए काफी हो जाएगा, अल्लाह उन्हें जलील करेगा इंशाअल्लाह ताला। ये रमजान के इस मौके पर मैं समझता हूं ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह हमें इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। एक हदीस पर अपनी बात को इंशाअल्लाह खत्म करेंगे, तो अल्लाह की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। सुभान अल्लाह, क्या हदीस है, यहफ़िज़ुल्लाह यहफ़िज़ुका। जिंदगी में अल्लाह के कानून की हमेशा हिफाजत करो, वक्त आने पर अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा इंशाअल्लाह, अल्लाह की मदद तुम्हारी जिंदगी में आएगी। एक आखिरी चीज है, इन्नमा यंसुरुल्लाहु हाज़िहिल उम्मा, इस पर भी जरूर अमल करना मेरे भाइयों। अल्लाह जरूर इस उम्मत की मदद करेगा, बिज़ईफिहा, उम्मत में जो कमजोर लोग हैं, घर में सबसे बूढ़ा आदमी चल नहीं सकता, या बिल्कुल एक महीने का बच्चा कमजोर है, कमजोरों की वजह से अल्लाह की मदद आती है। अल्लाहु अकबर, कमजोर लोगों की वजह से, उनकी दुआ, उनके इखलास की वजह से घर में बरकत होती है, उम्मत पर अल्लाह ताला की मदद आती है। बातें तो बहुत ज्यादा हैं, मैं जानता हूं इस पारे का हक मैं अदा नहीं कर पाया हूं। बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें हैं, आपसे मैं गुजारिश करता हूं, मौका मिले जरूर इंशाल्लाह पढ़िएगा। खास तौर से आपसे मेरी गुजारिश है इंशाल्लाह, तलाक का मसला, खुला का मसला, ये बड़ा अहम मसला है, और इसका मजाक सारी दुनिया हम पर थू-थू करती है, थू-थू करती है, हमारा मजाक उड़ाती है। अल्लाह ने साफ लफ्जों में कहा है, एक हदीस का टुकड़ा, दो तीन मिनट मेरे ज्यादा होंगे, माफी के साथ आपके सामने मैं कह देता हूं। माकिल इब्ने यसार एक बड़े सहाबी हैं, बुखारी की हदीस है, इन्होंने अपनी बहन का निकाह एक मुसलमान से किया। कुछ दिनों के बाद उस मुसलमान ने इनकी बहन को तलाक दे दिया। तलाक होने के बाद कुछ अरसा गुजरा, फिर मियां बीवी मिलना चाहे, ऐसा ही ना होता है, ऐसे ही ना होता मेरे भाई, मियां बीवी मिलना चाहे। माकिल इब्ने यसार अपनी जबान से कहते हैं, अल्लाह की कसम कभी मैं तुझे मिलने नहीं दूंगा, तूने मेरा मजाक उड़ाया, मैंने तुझे इज्जत दी, तूने मेरी बहन को तलाक दिया, सारी बातें। मगर हदीस का लफ्ज है, अल्लाह औरत की जरूरत मर्द को कितनी है अल्लाह जानता था। यह लफ्ज हदीस का है, मर्द की जरूरत औरत को कितनी है यह अल्लाह जानता था। अल्लाह ने आज की नमाज तरावी की आयत अल्लाह ने उतारी माकिल इब्ने यसार के खिलाफ, कहा आया माकिल जो तूने कसम खाई है वो गलत है, ये आप तुझे चाहिए अगर मियां बीवी तलाक होने के बाद दोनों वापस मिलना चाहते हैं तो दोबारा निकाह करके उन्हें मिलने की इजाजत देनी चाहिए। माकिल इब्ने यसार की जबान से यह लफ्ज निकला, समअन लिरब्बी व ताअतुन, रब का फरमान आ गया है, अब उसकी बात मानना है, इताअत करना है। काश मुसलमान इस पर अमल कर लें। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह कुरान को समझ के पढ़ने के अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, कुरान में गौर करने के अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह इस वक्त के मसाइल का हल अल्लाह कुरान मजीद को बनाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारी इबादतों को, हमारे रोज़ों को अल्लाह कबूल फरमाए। जो मजबूर हैं अल्लाह उनकी मजबूरियों को दूर फरमाए। अल्लाह इसे अमल की तौफीक दे जिससे अल्लाह राजी हो, वह नबी के तरीके पर हो, उसमें इखलास भी शामिल हो। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।